بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں, اللہ تعالیٰ کا ایک پیارا سا معجزہ ٹماٹر کاٹتے ہوئے ہماری ہمشیرہ نے دیکھا کہ اس پہ لکھا ہوا ہے اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ ماشاءاللہ. کیا خوبصورت بالکل نظر آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہر کسی کے گھر میں برکتیں عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ اسی طرح ہر کسی کے گھر میں رحمتیں عطا فرمائے. ماشاءاللہ یہ ٹماٹر میں لکھا ہوا آپ دیکھ سکتے ہیں, بالکل کلیئر نظر آ رہا ہے اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ. وفي شعبك